لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول داؤد علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی کہ اللہ میں تجھ سے تیری چار چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں اور چار چیزوں کا سوال کرتا ہوں. میں سوال کرتا ہوں ذکر کرنے والی زبان کا اور شکر کرنے والے دل کا اور مصیبت پر صبر کرنے والے بدن کا اور میری دنیا اور دین میں مدد کرنے والی بیوی کا اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں چار چیزوں سے ایسی اولاد سے جو مجھ پر سردار بن جائے یعنی کہ نافرمان ہو اور مجھ پر ہی حکم چلائے اور اس طرح سردار بن جائے جیسا کہ ہمارے معاشرے میں اس کی حقیقت آج کل دیکھی جا سکتی ہے. اسی طرح فرمائے اور ایسے مال سے جو مجھ پر وبال بن جائے اور اس سے میرے غیر نفع اٹھائیں اور میرے پڑوسی سے جو میری برائیوں کو ظاہر کرتا پھرے اور بھلائیوں کو چھپا لے اور ایسی بیوی سے جو بڑھاپے سے قبل بوڑھا کر دے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.